نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ایک دفعہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجتے ہیں. اللہم صلی وسلم علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دعاؤں کے مستحق ہم کس طرح سے بن سکتے ہیں، یہ ہم بہت سی احادیث سے ہم سیکھ رہے ہیں، اور آج ہم ایک اور حدیث کو پڑھتے ہیں کہ کس طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہمیں مل سکتی ہے. سیدنا صخر بن بدار غامدی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم بارک لی امتی فی بکوریہا. یہ سنن ابو داود میں یہ حدیث ہے اور صحیح حدیث ہے. اس کا ترجمہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، دعا دی کہ اے اللہ میری امت کی صبحوں میں برکت عطا فرما. یعنی صبح کا ٹائم کتنا اہم ٹائم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی سنت کیا تھی کہ جب بھی کوئی چھوٹا یا بڑا لشکر آپ روانہ کرتے تھے تو دن کے ابتدائی حصے میں روانہ کرتے. سیدنا صخر رضی اللہ عنہ ایک عام تاجر تھے، وہ اپنی تجارت کا سامان دن کے ابتدائی حصے میں روانہ کرتے. ان کے مال میں اللہ نے اتنی برکت دی کہ وہ بہت ہی زیادہ مالدار ہو گئے. پھر دیکھیں کہ اگر ہم ایک کوئی کاروباری بندہ ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے کاروبار میں برکت ہو، اس کا اپنا منافع عزیز ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس میں کثرت بھی ہو. کوئی کسان ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کی فصل میں برکت ہو. اگر کوئی طالب علم ہے، وہ چاہتا ہے کہ امتحان میں کامیاب ہوں، میرے نمبر جو ہیں وہ زیادہ آئیں. دیکھیں یہاں پہ بڑی خوبصورت اس حدیث میں بڑے ہمیں ہر ایک کے لیے بہت سارے اہم اسباق ہیں. اسی طرح سے اگر کوئی خاتون خانہ ہے، اس کو شکوہ ہے کہ گھر کے کام ختم ہی نہیں ہوتے. اور عام طور پہ ہم خواتین کو یہ ہوتا ہے کہ ہمارے گھر کے کام جو ہیں ختم نہیں ہوتے، وقت میں برکت نہیں. آج ہر بندہ جو ہے اسی چیز کا شکوہ کر رہا ہوتا ہے کہ ہمارے وقت میں برکت نہیں رہی، وقت ہی نہیں ملتا، ٹائم ہی نہیں ملتا، نہ کسی سے ملنے کا، نہ بیٹھنے کا، نہ بات کرنے کا. پھر اسی طرح سے اگر کوئی مزدور ہے، روزانہ اگر پرندوں کی طرح خالی پیٹ نکل کر بھرے پیٹ کے ساتھ گھر لوٹنا چاہتے ہیں اور بچوں کا پیٹ بھی بھرنا چاہتا ہے، تو یہ سب کچھ ممکن ہے. اور اگر ہم صبح کی برکت حاصل کرنے کے لیے صبح کے ٹائم فجر کی نماز پڑھیں پہلے، پھر تلاوت کریں، اذکار پڑھ کر اگر ہم اپنا کام شروع کر دیں گے، دنیا کی ہر چیز آپ دیکھیں کہ صبح و سویرے جو ہے بیدار ہو جاتی ہے، تو اللہ رب العالمین کیوں نہیں ہمیں برکت بھی دے گا. اس لیے ہم تو الحمدللہ اللہ کے بندے ہیں، اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جلدی اٹھیں. اللہ کرے کہ ہمارے سارے نظام اتنے درست ہو جائیں کہ ہم رات کو بھی جلدی سوئیں، ہماری وہی سنت والے طریقے جو ہیں وہ شروع ہو جائیں، اور صبح کے ٹائم ہم جلدی اٹھیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے مستحق بن جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی ہے کہ میری امت کی شروع ابتدائی جو حصہ ہے اس میں دعا ہو. اور دعا کے مستحق بننے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ صبح صرف اس وقت نہیں اٹھا کہ جب فجر کی اذان کے وقت اٹھے نہیں، نماز پڑھی نہیں، اور اس کے بعد بس اپنے کام کے لیے اٹھ گئے. اس لیے سب سے پہلے صبح اٹھنے میں یہ نیت کریں کہ ہم سب سے پہلے صبح اٹھیں گے، فجر کی نماز پڑھیں گے، اذکار پڑھیں گے، تلاوت کریں گے، پھر انشاءاللہ اپنا کام شروع کریں گے، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ کام کتنی جلدی ختم ہو جاتا ہے اور کتنے اچھے طریقے سے وہ کام بھی جو ہے وہ ہو جائے گا، اور کتنی برکتیں اور رحمتیں اس میں نازل ہوں گی. اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اس کام میں جو ہے وہ شامل ہو جاتی ہے. پھر اسی طرح سے سیدنا جابر رضی اللہ عنہ کی ایک روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رحم اللہ رجلا سمحا اذا باع واذا اشترى واذا اقتدى، کہ اس شخص پر اللہ رحم کرے جس نے بیچتے وقت فیاضی اور نرمی سے کام لیا. سمح کہتے ہیں کہ نرمی کرنے والے کو، جس نے خریدتے وقت فیاضی اور نرمی سے کام لیا، اور جس نے رقم کا مطالبہ کرتے ہوئے فیاضی اور نرمی سے کام لیا. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. یہ دیکھیں کہ اس میں جو بہت ساری چیزیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نا کہ اللہ تعالیٰ اس بندے پر رحم کرے جو فیاضی سے اور نرمی سے درگزر والا جو معاملہ کرتا ہے، یعنی اگر کوئی خریدار اور گاہک ہو
तो अगर बंदा जो है फरोख्त जो करने वाला शख्स है, जो दुकानदार है, उसके साथ अगर नरमी से बात करते हैं, मामला मुनासिब हो, कीमत मुनासिब लगे, तो चीज़ बंदा ख़रीद लेता है, वरना अच्छे अंदाज़ से नरमी से इनकार कर दे, उसमें झगड़ा करने वाली कोई बात ही नहीं है। इसी तरह अगर ख़रीदारी की है तो खुश दिली से उसकी रकम या उसका अच्छा इवज़ देना चाहिए। अगर बाद में रकम देना भी तय पाया है तो शुक्रिया के साथ बाद में भी इंसान अदा कर सकता है, लेकिन सारे मामला में नरमी और फयाजी और खुला और कुशादा दिल के साथ ये सारे काम जो हैं वो होने चाहिए, तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के हम भी मुस्तहिक हो सकते हैं। फिर इसी तरह से देखें कि इसमें दूसरी चीज़, तो ये तो ख़रीदो फरोख्त के हवाले से है कि ऐसा मामला जो है वो होना ही चाहिए। इसी तरह से अगर किसी से कोई कर्ज़ या कोई उधार चीज़ ली है, लेने वाला माली लिहाज से कमज़ोर हो, तो सख्ती के साथ उससे मुतालबा करना या उसको किसी किस्म का ताना देना या लोगों को ये बताना कि ये मेरा मकरूज़ है, उसे इस तरह की ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए, बल्कि मोहलत देनी चाहिए। और अगर कोई बंदा साहिब हैसियत हो और वो कर्ज़ को माफ़ कर दे, तो उसके तो दर्जात का फिर क्या कहने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो तंग दस्त मुतालबा करने में नरमी करेगा, अल्लाह ताला उससे रोज़े क़यामत नरमी करेगा, सुभान अल्लाह। इसी तरह अगर कोई कर्ज़ लेने आ जाता है तो आप इसे मजबूर समझते हुए उसे डांट डपट या सख्त सुस कहने के बाद कर्ज़ की रकम देते हैं, तो ये भी समाहत और फयाजी नहीं है, बल्कि उसके साथ भी नरमी के साथ करेंगे काम, तो अल्लाह ताला की रहमत जो है हमारे शामिल हाल हो जाएगी। अल्लाह ताला हमें अपनी रहमतों से नवाजे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं से हमें नवाजे, और हम उनकी दुआएँ हमारे हक़ में कबूल हों। वसल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।